मैं किसके हाथ पे अपना लहू तलाश करूं, तमाम शहर ने पहन रखे हैं दस्ताने। 15 मासूम जाने झुलस गईं। थेम्स का एक अंधोनाक सान्या आज हुआ। दरअसल ये सिर्फ आतिशज़दगी का एक वाक़या नहीं था, बल्कि ये वो निज़ाम था जो जल रहा है, जिसके हवाले से तावीलें दी जा रही हैं कि निज़ाम जो है वो मज़बूत है और दिन ब दिन तरक्की कर रहा है। वो निज़ाम इसी तरह ज़मीन बोस हो रहा है। ये वो निज़ाम है जो करप्शन की बुनियाद पर रखा गया है। ये वो निज़ाम है जो अक़रबा परवरी की बुनियाद पर रखा गया है। ये वो निज़ाम है जो उमरा को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए बनाया गया है। ये वो निज़ाम है जहाँ बड़ी-बड़ी गाड़ियाँ आपको एक सान्या के बाद ज़रूर नज़र आती हैं। आपको सायरन बजाती हुई फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ भी नज़र आती हैं। आपको एम्बुलेंसेस भी दौड़ती हुई नज़र आती हैं। हर तरफ आपको पुलिस एहलकार भी नज़र आते हैं और आला अफ़सरान भी नज़र आते हैं। और उस वक़्त सब मुतहर्रिक हो जाते हैं। वज़ीर-ए-आज़म भी नोटिस ले लेते हैं और वज़ीर दाखिला भी मौके पर पहुँच जाते हैं। वज़ीर सेहत भी कराची से इस्लामाबाद पहुँच जाते हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जो 15 जानें चली गईं, उनका ज़िम्मेदार कौन था? वज़ीर-ए-आज़म मियाँ शहबाज शरीफ ने एक हंगामी इजलास बुलाया और उस हंगामी इजलास में उन्हें इब्तिदाई रिपोर्ट भी पेश कर दी गई। उन्हें बताया गया कि इसमें किस तरह से इंतज़ामिया ने गफ़लत का मुज़ाहिरा किया है। ये गफ़लत का मुज़ाहिरा था, फ़क़त गफ़लत का मुज़ाहिरा था या ये एक बड़ी गैर ज़िम्मेदारी थी? इसका नोटिस जो है वो वज़ीर-ए-आज़म मियाँ शहबाज शरीफ ने ज़रूर लिया है, लेकिन कब कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जाएगा इस सान्या के असल मुजरिमों को, किस वक़्त उन कातिलों को सज़ा दी जाएगी? क्योंकि ये कत्ल हुआ है, ये उन मासूमों का कत्ल हुआ है जो अभी दुनिया में आए थे, जिनके अभी नाम नहीं रखे गए थे, जो अपनी माँओं के नामों के साथ इनक्यूबेटर्स में मौजूद थे, जिन्हें ऑक्सीजन दी जा रही थी, जिन्हें मुख्तलिफ़ किस्म की अद्वियात दी जा रही थीं, जिनकी ज़िंदगी बचाने के लिए उन्हें इंतहाई निगहदाश्त के उस शोबे में रखा गया था, माँओं से दूर रखा गया था। ये जो गायनी वार्ड है उसमें जो इंतहाई निगहदाश्त का ये शोबा है, इंतहाई निगहदाश्त का जो ये रूम है, ये बिल्कुल ख़वातीन के उस गायनी वार्ड के बिल्कुल साथ जुड़ा हुआ है और उसके कुछ फ़ासले पे ही प्राइवेट रूम्स हैं। बच्चों को इंतहाई निगहदाश्त के इस सेंटर में रखा जाता है ताकि उन्हें इब्तिदाई तिब्बी इमदाद दी जा सके। 1 या 2 दिन बाद उन बच्चों को वालिदैन के हवाले करके रुख़सत कर दिया जाता है और जो बच्चे ख़तरे से बाहर नहीं होते, उन्हें मज़ीद वहाँ पर रखा जाता है। इन बच्चों की रजिस्ट्रेशन माँओं के नाम पर होती है, लेकिन ये कैसे बच्चे थे जो अभी पैदा हुए 24 घंटे जिन्हें हुए, कुछ को 48 घंटे हुए, कुछ को 2 दिन हुए, कुछ को 3 दिन हुए, लेकिन इंतहाई गफ़लत की वजह से, इंतहाई नाअहली की वजह से, इंतहाई गैर ज़िम्मेदारी की वजह से ये बच्चे न सिर्फ माँओं से बिछड़े, बल्कि वो आँख खोलते ही दोबारा मौत की आगोश में जा चुके हैं और बहुत कर्बनाक तरीके से वो मौत की आगोश में गए हैं। वो इंतहाई निगहदाश्त का सेंटर जहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म की ऑक्सीजन की आवाज़ें आ रही होती हैं, बाज़ बच्चों के रोने की आवाज़ें आ रही होती हैं। इस वक़्त वहाँ पर एक इंतहाई कर्बनाक सी खामोशी है, एक अंधेरा है, अंधेरा ही अंधेरा है। ये अंधेरा दरअसल उस इंतहाई निगहदाश्त के उस वार्ड में नहीं है, बल्कि ये अंधेरा सच्ची बात ये है कि हमारे इस मुआशरे में जो है वो फैला हुआ है। इस मुआशरे को इसने अपनी लपेट में ले रखा है। कहीं किसी मुल्क में, किसी जमहूरी मुल्क में, किसी मुहज़्ज़ब मुआशरे में अगर कोई कुत्ता मर जाए, अगर कोई छोटा-सा वाक़या हो जाए तो वहाँ पर बड़े-बड़े लोग खुद मुस्तफ़ी हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पर अफ़सोस की बात ये है कि वज़ीर-ए-आज़म को नोटिस लेना पड़ता है और यहाँ पर वुज़रा आके तावीलें देते हैं, सफ़ाइयाँ पेश करते हैं। हालाँकि ये नहीं बताते कि ये गफ़लत कैसे हुई और क्यों कर हुई। अब ये बताया जा रहा है कि इस आतिशज़दगी की वजह एक एसी बना जहाँ से ये शॉर्ट सर्किट हुआ और जिसकी वजह से ये बच्चे जो है फँस गए और उनमें से 14 बच्चे इब्तिदाई तौर पर पहले बताया गया कि वो जाँ भाग हो चुके हैं और उसके बाद एक और बच्चे की इत्तला भी आई। एक बच्चे को एक खातून रिश्तेदार ने बचाया और 1-2 और बच्चों के हवाले से बताया जा रहा है कि उन्हें बचाया गया है। एक माँ जो दुहाई दे रही है कि मुझे मेरा बच्चा चाहिए, चाहे वो झुलस भी गया है, लेकिन उसका डीएनए करवा के वो मेरे हवाले किया जाए। मैं उस वक़्त तक नहीं उठूँगी जब तक मेरे शौहर के डीएनए के साथ उस बच्चे का डीएनए मैच नहीं करेगा। क्योंकि वो माँ है और माँ के दुःख को सिर्फ़ माँ ही समझ सकती है या औलाद वाले ही समझ सकते हैं कि उन पर इस वक़्त क्या गुज़र रही है। आज ईद मिलादुन नबी था, आज हर तरफ खुशियाँ मनाई जा रही थीं, लेकिन इस गफ़लत की वजह से दर्जनों ख़ानदान और सैकड़ों लोग मुतासिर हुए हैं। वो इस वक़्त सोग की कैफ़ियत में हैं और ये सोग की कैफ़ियत न सिर्फ़ उन लोगों पर है, बल्कि जिसने भी ये कर्बनाक वाक़या सुना है, इसकी खबर सुनी है, तो वो तमाम के तमाम जो हैं, वो आज इस कैफ़ियत में हैं कि उनसे बयान नहीं हो पा रहा। ये खबर जैसे ही आई उसके बाद यकीन माने मेरे अपने जो गम हैं वो सामने आ गए हैं, क्योंकि अपनी बेटी आज से 7 साल पहले इसी इंतहाई निगहदाश्त के वार्ड में थी और वहीं पर उसने दम तोड़ा था और वो भी एक डॉक्टर की गफ़लत का नतीजा था। आज तो मीडिया भी वहाँ पर पहुँच गया है, आज तो अपोज़िशन भी वहाँ पर पहुँच गई है, आज तो
مذہبی سیاسی جماعتیں بھی وہاں پر پہنچ گئی ہیں، آج تو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی اعلیٰ قیادت بھی وہاں پر پہنچ گئی ہے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ نہ تو میڈیا کو توفیق ہے کہ وہ صحت کے شعبے کے اوپر کوئی متواتر ایک ٹرانسمیشن کر سکے، ماں سوائے چند پیکیجز کے، ماں سوائے مہینے میں کہیں ایک بار یا دو بار وہاں سے رپورٹنگ کے لیے لائیو ہوتا ہے یا کوئی چھوٹا سا چنک چلایا جاتا ہے۔ بصورت دیگر شعبہ صحت کے اوپر کوئی توجہ جو ہے وہ پاکستان کے میڈیا میں نہیں دی جاتی۔ مین سٹریم میڈیا میں اتنا وقت ہی نہیں دیا جاتا شعبہ صحت کو جس کے اوپر دیا جانا چاہیے۔ مسلسل اس حوالے سے بہت سی خبریں ہوتی ہیں، لیکن ان خبروں کو یا تو روک دیا جاتا ہے یا پھر انہیں مناسب کوریج ہی نہیں ملتی، اور جس کا نتیجہ آج یہ ایک سانحہ کی صورت میں سامنے آیا ہے۔ اب جو ہیلتھ کی بیٹ کور کرتے ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ گزشتہ 4 سالوں میں 4 بچے یہاں سے اغوا ہو چکے ہیں، جس کے بعد یہاں پر سیکیورٹی غیر معمولی تھی۔ لیکن کیسی سیکیورٹی تھی کہ ہر چیز کو مکفل کیا ہوا تھا لیکن ان کو کھولنے والا وہاں پر کوئی شخص نہیں تھا۔ کیسی سیکیورٹی تھی کہ جہاں پر 2 ڈاکٹرز کو ایک وقت میں موجود ہونا چاہیے تھا، بتایا یہ جا رہا ہے کہ ایک ڈاکٹر تھا لیکن وہ بھی بر وقت نہیں پہنچ سکے۔ کیسی سیکیورٹی تھی جہاں پر ایک انکیوبیٹر میں 2 سے 3 بچوں کو رکھا جاتا ہے، اور ایک شخص جس کا اپنا بچہ جو ہے اس سانحہ میں جاں بحق ہوا ہے، اس نے بتایا کہ تقریباً 55 کے قریب لوگ، اس نے کہا کہ میں کنفرم نہیں کر سکتا لیکن میرا اندازہ ہے کہ 50 سے 55 کے قریب بچے جو تھے وہ اس انتہائی نگہداشت کے وارڈ میں موجود تھے جو جھلسے ہیں۔ ابھی تک کوئی حتمی رپورٹ، کوئی حتمی اطلاع جو ہے وہ ہمیں نہیں موصول ہو رہی، لیکن ابھی تک کچھ بھی واضح نہیں ہو رہا۔ جو والدین ہیں وہ ابھی تک ایک غم کی کیفیت میں ہیں، ایک کربناک صورتحال کی کیفیت میں ہیں کہ آیا ان کے بچے جل گئے ہیں یا پھر اس سانحے سے کسی انسانی درندے نے فائدہ اٹھایا ہے، کیونکہ یہ رپورٹنگ ہوتی رہی ہے کہ گائنی وارڈ سے بچے چوری ہوتے ہیں، جس کے بعد سیکیورٹی میں ایک بڑا اضافہ ہوا ہے۔ لیکن یہاں پر ہماری سوسائٹی پر بھی ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہم معصوم بچوں کو بھی نہیں بخشتے۔ انتہائی پڑھے لکھے لوگ جنہیں ہم ڈاکٹرز کہتے ہیں وہ بھی غفلت کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ایک اور بات بھی ضرور ہے کہ کیا اس ہاسپٹل پر دباؤ کم ہے؟ بالکل اس ہاسپٹل پر بہت زیادہ دباؤ ہے، کیونکہ یہ راولپنڈی اسلام آباد کا سب سے بڑا ہاسپٹل ہے جہاں پر ضلع اٹک، ضلع جہلم، ضلع چکوال اور ضلع تلہ گنگ سے لوگ آتے ہیں، جہاں پر پشاور تک کے مریض جو ہیں علاج کے لیے آتے ہیں۔ ہر وقت جہاں پر لوگوں کی ایک بڑی تعداد موجود ہوتی ہے، بہت سے مریض جو ہیں انہیں بیڈ نہیں ملتا، وہ فرش پر لیٹے ہوتے ہیں۔ بہت سے مریض ایسے ہوتے ہیں جو باہر لان میں بیٹھے ہوتے ہیں کیونکہ اندر بیٹھنے کی جگہ تک نہیں ہوتی۔ ایسی صورتحال گائنی وارڈ کی ہوتی ہے۔ گائنی وارڈ میں جب خواتین انتہائی نازک صورتحال میں ہوتی ہیں اس وقت بھی انہیں بیڈ میسر نہیں آتا، اور اس کے لیے بھی کسی سفارش کی ضرورت اسلام آباد میں پڑتی ہے۔ کیوں پڑتی ہے؟ اس لیے کہ پورے اسلام آباد میں یہ سب سے بڑا ہاسپٹل ہے۔ اس کے علاوہ جو دیگر 2 ہاسپٹلز ہیں ان میں اتنی سکت ہی نہیں ہے، چاہے ہم بات کریں پولی کلینک کی یا پھر ہم سی ڈی ہاسپٹل کی بات کریں، ان میں اتنی سکت ہی نہیں ہوتی کہ وہ اتنے لوگوں کو سنبھال سکیں۔ تو لامحالہ یہ تمام جو پریشر ہے یہ پنز ہاسپٹل پر عائد ہوتا ہے۔ بعد حکومت نے کسی نئے اسپتال کے حوالے سے کوئی اقدامات اٹھائے ہیں۔ بارہ ہاسپٹل کا ایک منصوبہ سامنے آیا تھا۔ اس کے علاوہ یہ بھی کہا گیا تھا کہ ایک اور بڑا اسپتال اسلام آباد میں قائم کیا جائے گا تاکہ پنز پر جو پریشر ہے وہ کم کیا جا سکے، لیکن یہ باتوں سے آگے نہیں بڑھ سکا۔ وجہ یہی ہے کہ ہمارا یہ نظام درم برم ہو چکا ہے، کیونکہ لوکل باڈیز کو آج تک ہم نے مضبوط نہیں کیا۔ کس وجہ سے مضبوط نہیں کیا آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں۔ اختیارات کو نچلی سطح تک منتقل نہیں کرنا یہ ایک بڑا مسئلہ ہے۔ اگر لوکل باڈیز مضبوط ہوں، ان کے پاس اتنے اختیار ہوں کہ وہ نئے منصوبے شروع کر سکیں، صحت اور تعلیم کے حوالے سے وہ اقدامات اٹھا سکیں، تو اس سے ملک کو فائدہ ہوگا، اس سے اس طرح کے سانحات سے بچا جا سکتا ہے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم ایک مرتبہ پھر ایک سانحہ کا شکار ہوئے ہیں۔ جو قومیں تاریخ سے سبق نہیں سیکھتی پھر وہ مسلسل سانحات کا سامنا کرتی رہتی ہیں، اور یہ سانحہ پنز جو ہے یہ بھی جھنجھوڑنے کے لیے آیا ہے، کیونکہ اس سے پہلے بھی بہت سے سانحات ہوئے ہیں۔ افسوس کی بات ہے کہ پاکستان میں کہیں بچے گٹر میں گر کر جاں بحق ہو جاتے ہیں، کہیں راہ چلتی والدہ کے ساتھ بچے گٹر میں گر جاتے ہیں، کہیں بچے ہاسپٹل میں جھلس جاتے ہیں، کہیں بچوں کو ہاسپٹل سے اغوا کر لیا جاتا ہے، کہیں بچوں کے ساتھ مدارس میں اور اسکولوں میں زیادتی ہو رہی ہوتی ہے، کہیں بچوں کے ساتھ گلی محلوں میں زیادتی ہو رہی ہوتی ہے، لیکن ہم مجموعی طور پر اس کا آج تک حل نہیں نکال سکے۔ اگر اب بھی اس معاملے پر سنجیدگی کا مظاہرہ نہ کیا گیا تو آنے والی نسل کے لیے ہم فقط سانحات اور سوالات چھوڑ کر جائیں گے، لیکن کوئی حل پیش نہیں کر پائیں گے، اور اس طرح سے معاشرے بنتے نہیں ہیں، معاشرے مزید بگاڑ کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اب بھی وقت ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف نہ صرف اس معاملے کی انکوائری کروائیں، نہ صرف ایک اعلیٰ سطحی کمیٹی جو انہوں نے قائم کی ہے اس کی رپورٹ پر اکتفا کریں، بلکہ پمز ہاسپٹل سمیت جو دیگر اسپتال ہیں ان کے حوالے سے بھی نوٹس لیا جائے اور دیکھا جائے کہ وہاں پہ سہولیات کیا کیا ہیں، وہاں پہ کس انداز سے جو ہے وہ ٹریٹمنٹ کیا جا رہا ہے، چاہے وہ
پولی کلینک ہے، چاہے وہ سی ڈی ہاسپٹل ہے، چاہے اسلام آباد کے ساتھ جڑا ہوا راولپنڈی ہے، وہاں پر ٹی ایچ کیو ہاسپٹل ہے، وہاں پر ہولی فیملی ہاسپٹل ہے، وہاں پر بے نظیر بھٹو ہاسپٹل ہے۔ گائنی وارڈ کے حوالے سے آپ اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ ایک تصویر جو سامنے آئی جب ریسکیو ٹیمیں یہاں پر پہنچی تو کوئی ہنگامی راستہ نہیں تھا، اور ایک سیڑھی کے ذریعے جو ہے وہ مریضوں کو، خواتین کو وہاں سے نکالا جا رہا ہے، بچوں کو وہاں سے نکالا جا رہا ہے۔ تو اندازہ لگا لیں کہ ہم صحت پر کتنی توجہ دے رہے ہیں۔ آخر میں ان سوگوار خاندانوں کے نام آپ کے بچے آپ سے بچھڑ گئے ہیں، یہ ایک بڑا دکھ ہے۔ کاش کہ آپ کی یہ قربانی رنگ لائے اور یہ حکمرانوں کو جھنجھوڑ دے۔ کاش آج کے بعد پاکستانی قوم مزید اس طرح کے سانحات کو نہ دیکھے، نہ سنے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔